बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपकी बहन फरजाना बशीर आपसे मुखातिब है। उम्मीद करती हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज वीडियो के पहले हिस्से में मैं बयान करूँगी कि अल्लाह ताला बंदे को रहमतों और नेमतों से कब नवाजता है, और जब इंसान अल्लाह ताला के सामने खड़ा होता है तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं। वीडियो के दूसरे हिस्से में शामिल हैं वो 14 ख्वाब। अगर आपने उनमें से एक भी ख्वाब देख लिया तो फिर समझ जाइए कि आपकी किस्मत जागने वाली है। अल्लाह ताला आपको वो नेमतें अता फरमाएंगे जिनका आपने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होगा। आपका मुस्तकबिल रोशन होने वाला है, आपको खुशहाली मिलने वाली है, और अगर बेरोज़गार हैं तो आपको रोज़गार मिलने वाला है। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप किसी ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं बहुत जल्द रिप्लाई दे दूंगी। ख्वाब मुख्तसर और जामे होने चाहिए। एक वक्त में सिर्फ एक ख्वाब की ताबीर पूछा करें और अपने हवाले से थोड़ी सी मालूमात ज़रूर दे दिया करें कि आप शादीशुदा हैं या गैर शादीशुदा, आपकी उम्र क्या है, आपने ख्वाब किस टाइम पर देखा, ख्वाब देखने के बाद आपको कैसा महसूस हो रहा था। अगर आप अपने लिए या अपने ख़ानदान के लिए कोई दुआ करवाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना नाम, उम्र के साथ, वालदा के नाम के साथ और मसला लिख दीजिए, मैं दुआ करवा दूंगी। तमाम दोस्तों से एक गुजारिश है कि जब भी दुआ करवाई जाए कमेंट बॉक्स में आमीन ज़रूर लिखा करें। आमीन लिखने से ये होता है कि अगर हमारा आमीन फरिश्तों के साथ मिल जाए तो दुआएं जल्द कबूल हो जाती हैं। उम्मीद करती हूँ आप तमाम दोस्त इन बात को समझ गए होंगे। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नई वीडियो बर वक्त आपको मिल सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर किया कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए ताकि दूसरे दोस्तों की मालूमात में भी इजाफा हो सके। आइए अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अगर अल्लाह ताला कुछ महरूमियों का हमारी ज़ात का हिस्सा बनाता है तो बहुत सी रहमतों से भी नवाजता है। अगर वो कोई दास्तान अधूरी छोड़ता है तो बहुत से क़िस्सों को उसके पुरसुकून इख्तिताम तक भी लाता है। ज़िंदगी इसी का नाम है, कुछ मिल गया और किसी को खो दिया। जो सब्र नहीं करते वो हमेशा बेचैनी में मुब्तला रहते हैं, और जो सब्र कर लेते हैं अल्लाह उन्हें अपनी चाहत में सुकून दे देता है। तो फिर अपने ऊपर हरगिज़ जुल्म न कीजिए, उसकी चाहत को अव्वल रखिए, तो वो तुम्हारा हर इख्तिताम पुरसुकून बना देगा। तुम वाकिफ़ नहीं शायद, लेकिन तुम्हारा रब सब कुछ जानता है, और जब तुम उसके सामने खड़े होते हो तो वो मोहब्बत से देखता है तुम्हें, और फिर जब तुम थक कर सजदे में गिर जाते हो तो वो उसी सजदे में तुम्हें थाम लेता है। यूँ सारी थकावट उतर जाती है, सुलह हो जाती है, जो मांगा गया होता है उससे नवाज दिया जाता है। तहज्जुद तो इश्क है, और जिसको इश्क अल्लाह तक ले जाए उसे कोई थका नहीं सकता। बस वो मान जाता है, और जब वो मान जाता है तो फिर हर जगह उसी की मानी जाती है। फिर जिसका हुक्म वो देता है वो हर हाल में मिलकर रहता है। वो तुम्हारी रोती हुई आंखों को यूं ठंडा कर देगा जैसे उसने याकूब की आंखों को ठंडा कर दिया था। वो तुम तक हर खोई हुई चीज़ यूं वापस ले आएगा जैसे वो अंधे कुएं से यूसुफ को निकालकर याकूब तक ले आया था। क्या हो सकता है और क्या नहीं, ये सोचना तुम्हारा काम नहीं, तुम्हारा काम बस दुआ करना है। फिर देखो वो ऐसे मुआवजे लाएगा कि तुम्हारे रोंगटे खड़े हो जाएंगे। सो बस तुम वो करो जो तुम्हारा काम है। अल्लाह भी तो वही कर रहा है जो उसका काम है। अब मैं आपको बता रही हूँ वो 14 ख्वाब। अगर आपने इनमें से एक भी ख्वाब देख लिया तो आपकी किस्मत जागने वाली है। अल्लाह ताला आपको वो नेमतें अता फरमाएंगे जिनका आपने तसव्वुर नहीं किया होगा। आपका मुस्तकबिल बेहतरीन होने वाला है, आपको खुशहाली मिलने वाली है, और अगर बेरोज़गार हैं तो आपको रोज़गार मिलने वाला है। इसकी किस्मत का सितारा चमकने वाला है और इसको अल्लाह ताला बहुत सी नेमतों से नवाजने वाले हैं। इस हवाले से पहला ख्वाब ये है कि अगर आप ख्वाब में ये देखते हैं कि अपने घर के अंदर बत्तख को देखते हैं या बत्तख आपकी मिल्कियत है, तो ये इस बात की तरफ इशारा करता है कि इस बंदे को कहीं से बहुत ज़्यादा माल और दौलत और नेमत अता होगी। लेकिन अगर बत्तखों को चीखता चिल्लाता देखता है तो ये ख्वाब अच्छा नहीं। जब ऐसा ख्वाब आए तो सदका ज़रूर कर दिया करें। इसी हवाले से दूसरा ख्वाब ये है कि अगर कोई बंदा ख्वाब में चांदी की अंगूठी देखता है या किसी ने उससे चांदी की अंगूठी तोहफे में दी है, तो इसकी ताबीर यह है कि उस बंदे का मर्तबा और मुकाम बुलंद होगा
اس کی عزت میں اضافہ ہوگا، ساتھ ساتھ اس کو مال و دولت عطا ہوگی، نعمتیں ملیں گی۔ خواب نمبر 3 کچھ یوں ہے، اگر خواب میں دیکھتا ہے کہ سردیوں کے موسم میں آگ جلائی ہوئی ہے، آگ جل رہی ہے، اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ اس انسان کو کہیں سے مال ملے گا، ایسا مال اور دولت ملے گا یا اس کے کاروبار میں اس کو فائدہ حاصل ہوگا اور نفع ملنے کی علامت ہے۔ خواب نمبر 4 کچھ یوں ہے، اگر خواب میں کوئی شخص دیکھتا ہے کہ اس کا جسم سوج گیا ہے یا جسم کا کوئی اعضا سوجا ہوا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنے جسم پر اس کو سوجن ہے اس کی مقدار کے برابر مال عطا ہوگا اور نعمتیں عطا ہوں گی۔ خواب نمبر 5، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ اپنے چہرے کے بال کسی چیز سے اکھیڑ رہا ہے، یعنی کہ جو اضافی بال انسان کے چہرے پر ہوتے ہیں اس کو نکال رہا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر بندہ غریب ہے تو عنقریب مالدار ہو جائے گا، بے روزگار ہے تو روزگار ملے گا، بیمار ہے تو شفا عطا ہو جائے گی، قرض دار ہے تو قرض اتر جائے گا۔ خواب نمبر 6، اگر کوئی شخص خواب میں لوہے کو دیکھتا ہے کہ بہت زیادہ لوہا دیکھ رہا ہے تو یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ جتنا لوہا دیکھا ہے اسی حساب سے مال و دولت ملے گی انشاءاللہ تعالی۔ خواب نمبر 7، اگر کوئی شخص خواب کے اندر کسی بھی حلال جانور بکری کا یا گائے کا جگر دیکھتا ہے تو یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ اس کو مال و دولت ملنے والا ہے، کہیں سے کاروبار کے اندر اس کو منافع حاصل ہوگا، بے روزگار ہے تو روزگار مل جائے گا اور کہیں سے ایسا اس کو چھپا ہوا مال ملے گا جس کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتا۔ خواب نمبر 8، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ اس نے آنکھوں کے اندر سرما ڈالا ہے یا کسی نے اس کو سرما تحفے میں دیا ہے تو یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ خواب دیکھنے والے کو کہیں سے مال و دولت ملے گا، اگر پریشان ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی پریشانی کو دور فرما دیں گے، بے روزگار ہے تو روزگار ملے گا، کاروبار کے اندر اس کو منافع حاصل ہوگا۔ خواب نمبر 9، اگر کوئی بندہ خواب میں سونے کا ڈھیر دیکھتا ہے یا اس نے سر پر اٹھا رکھا ہے یا اٹھا کے اپنے گھر کے اندر لے گیا ہے، اس خواب کی تعبیر بہت خوبصورت ہے کہ اس بندے کو کہیں سے بہت زیادہ مال ملے گا، کاروبار کرتا ہے تو کاروبار کے اندر بہت فائدہ حاصل ہوگا، بے روزگار ہے تو روزگار ملنے والا ہے۔ اگر یہ خواب انسان دیکھے کہ سونا کھا رہا ہے تو جتنا سونا کھایا ہے اسی حساب سے اس کو مال عطا ہوگا اور یہ اپنا پیسہ اپنے اہل و عیال پر خوب خرچ کرے گا۔ خواب نمبر 10، اگر کوئی شخص خواب کے اندر گندم کا اناج دیکھتا ہے، گندم کا ڈھیر دیکھتا ہے یا کسی اناج کا ڈھیر دیکھتا ہے جس کھایا جاتا ہے، اس کی تعبیر بہت اچھی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ رزق عطا فرمانے والے ہیں، اسے مال و دولت ملنے والا ہے، نعمتوں کے اندر اضافہ ہونے والا ہے۔ خواب نمبر 11، اگر کوئی شخص خواب کے اندر کھانا دیکھتا ہے کہ بہت زیادہ کھانا ٹیبل پہ سجا ہوا ہے، صاف ستھرا، لوگ اس کو کھا رہے ہیں، دسترخوان بچھا ہوا ہے، اس کی تعبیر کچھ یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں اضافہ فرمانے والے ہیں اور نعمتوں میں بھی اضافہ ہو جائے گا۔ خواب نمبر 12، یہ وہ خواب ہے جو سب سے زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ اگر خواب میں کوئی اپنے آپ کو اڑتا ہوا دیکھتا ہے کسی اونچی جگہ پر یا بلند مقام پر یا پہاڑ کے اوپر چڑھتا ہوا دیکھتا ہے یا بلندی کے اوپر دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر کچھ یوں ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے کاموں میں ترقی عطا فرمانے والے ہیں، جس شعبے کے اندر وہ شخص کام کر رہا ہے اس میں اسے ترقی ملے گی، اس کی عزت میں اضافہ ہوگا، اس کو بلند مقام اور اعلیٰ مرتبہ حاصل ہوگا۔ خواب نمبر 13، اگر خواب میں کوئی شخص دیکھتا ہے کہ اس نے بہت اچھا خوبصورت عمدہ لباس پہن رکھا ہے جو سفید رنگ کا ہو یا ہرے رنگ کا ہو یا بلو رنگ کا ہو تو اللہ تعالیٰ اسے خوشحالی عطا فرمانے والے ہیں اور اسی طرح اس کے رزق میں اضافہ ہونے والا ہے، اللہ اس کی عزت اور وقار میں اضافہ کرنے والے ہیں۔ خواب نمبر 14 اور آخری خواب، اگر کوئی شخص خواب میں چشمے کا بہتا ہوا پانی، دریا کا بہتا ہوا پانی یا بارش کا پانی دیکھتا ہے یا میٹھے پانی کا چشمہ دیکھتا ہے جو بہتا ہوا ہو اور بہت خوبصورت ہو یا اس میں سے اپنے آپ کو پانی پیتے ہوئے دیکھتا ہے تو یہ خواب دیکھنے والے کے مستقبل کے اندر اللہ تعالیٰ نعمتوں میں اضافہ کر دیں گے، بہت جلد اس کو نعمتیں عطا ہونے والے ہیں اور اس میں اضافہ ہونے والا ہے اور اسی طرح اللہ تعالیٰ اس کو خوشحالی عطا فرمانے والے ہیں۔ آخر میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ تمام دوست اس دعا پر آمین ضرور کمنٹ باکس میں لکھیں گے۔ یا اللہ ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی بخشش فرما، ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اے ہمارے رب ہمیں ایسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے اور ہمیں قیامت کے دن رسوائیوں سے بچا، اے ہمارے رب ہمیں دین کی سمجھ عطا فرما، اے ہمارے رب ہم پر اتنا ہی بوجھ ڈال جتنا ہم میں اٹھانے کی طاقت ہو۔ یا رب العالمین جو لڑکیاں شادی کے انتظار میں ہیں ان کے لیے اچھے اور بہترین رشتے جلد از جلد عطا فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما،
اے ہمارے رب، ہمارے والدین جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، اور جن کے والدین بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا فرما، آمین ثم آمین۔